فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. آن لائن تجوید القرآن کی اس ایپیسوڈ میں ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آیت 182 کو سیکھنے کی کوشش کریں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ قرآن کریم کو صحیح معنوں میں پڑھنے اور صحیح طرح سے سمجھنے اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے باقاعدہ آغاز کر لیتے ہیں. پہلی آیت آج کی اس ایپیسوڈ کی آیت 188 ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل. یا یہاں یہ مد ہے, مد متصل ہے, کھڑا زبر جو کہ الف مدہ کے قائم مقام ہے اور حمزہ اسی کلمے میں ہے, تو یہ مد متصل مقدار 2 یا 2.5-4 الف کے بقدر ہے. اسی طریقے سے قصاص کی قاف اور صاد اور آگے بلا الف کے بعد سو والا موٹا ہے, صاد موٹا ہے. فی القتل قاف موٹا اور تا کو باریک پڑھیں گے. الحر کی را کو موٹا اور را حا کو حلق سے ادا کریں گے. بالحری یہاں پر را کو باریک پڑھا جائے گا. والعبد بالعبد والانثى بالانثى, عبد یعنی با پر قلقلہ کیا جائے گا اور بالعبد یہاں پر بھی با پر قلقلہ کیا جائے گا. والانثى یا نون پر اخفا کیا جائے گا, تا کو کھینچ کے پڑھیں گے کھڑا زبر کی وجہ سے. اور اسی طریقے سے فمن عفی له نون ساکن کے بعد عین ہے جو کہ حروف حلق میں سے ہے, اظہار کیا جائے گا. من اخی یہاں پر نون ساکن پر اظہار کیا جائے گا, من اخی اس طرح سے پڑھا جائے گا. شیء فاتباع بالمعروف, شیء تنوین کے بعد فاء جو کہ حروف اخفا میں سے اخفا کیا جائے گا. فاتباع بالمعروف یہاں عم پر اخلاق کیا جا رہا ہے, تنوین کے بعد حروف یعنی با ہے اور یہاں پر میم کو یعنی نون ساکن کو میم سے تبدیل کر کے اخلاف کر کے پڑھیں گے.
وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ وَأَدَاءٌ یہاں مد متصل ہے بِإِحْسَانٍ سے بے احسان وقف کی وجہ سے کر دیا جائے گا اور اس وجہ سے یہاں مد عارض وقفی ہے. ذَلِكَ تَخْفِيفٌ مِّن رَبِّكُمْ وَرَحْمَةٌ ذَلِكَ کی ذال کو نرمی سے تَخْفِيفٌ خواہ کو موٹا اور مِّن رَبِّكُمْ اس کو اس طرح سے پڑھا جائے گا مِّن رَبِّكُمْ یعنی مِّن رَبِّكُمْ یہاں ادغام کیا جا رہا ہے اور غنہ نہیں کیا جائے گا نہ ہی اخفا کیا جائے گا. وَرَحْمَةٌ سے وَرَحْمَةٌ فقف کی وجہ سے تا کو ساکن کرنے کے بعد اور حامد تبدیل کر دیا گیا. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم بن پر اظہار کیا جا رہا ہے علیم سے علیم وقف کی وجہ سے اور یہاں مد عارض وقفی ہے. مد عارض وقفی کی مقدار 2.5 الف کے بقدر ہے. ولکم فی القصاص قاف کو موٹا صاد کو موٹا صاد کو موٹا اور اگلی بڑی صاد کو بھی موٹا. حیات یا اولی الالباب حیات تنوین کے بعد یا ہے اور یہاں پہ ادغام کیا جا رہا ہے بلکہ ادغام مع الغنہ ہے. الباب لعلکم تتقون سے تتقون وقف کی وجہ سے نون کو ساکن کیا گیا یہاں مد عارض وقفی ہے اور قاف کو موٹا کیا جائے گا. مزید آگے بڑھیں تو اگلی آیت جو کہ 180 ہے. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف. جی جناب اذا کی ذال کو نرمی سے حضر کے دوت کو موٹا احدکم الموت ترک یہاں اخفا کیا جا رہا ہے. ترک کی تا کو باریک را کو موٹا خیرانل یہاں یہ الف نہیں پڑھا جائے گا ٹھیک ہے جناب خیرانل نہیں پڑھا جائے گا خیرانل وصیت. جی جناب آگے بڑھیں تو للوالدین والاقربین بالمعروف اقربین کے قاف پر قلقلہ سے پڑھیں گے اور آ کو موٹا پڑھیں گے. حقا علی المتقین اور یہاں یہ نوٹ کریں گے تنوین کے بعد عین ہے جو کہ حروف حلق میں سے ہے اظہار کیا جائے گا. مزید آگے بڑھیں گے فمن بدلہ بتایا جا چکا ہے یہاں ساکن اگر با ہو تو وہاں بھی اخلاب ہوتا ہے تو یہاں بھی اخلاب کیا جا رہا ہے. ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلون إن الله سميع عليم. فإنما نون پر غنہ کیا جا رہا ہے ما إثمه تھا کو نرمی سے پڑھ جائیں گے ہو کو الٹا پیش کی وجہ سے کھینچ کے پڑھیں گے اور یبدلون ہو سے یبدلون آ کو ساکن کر دیں گے. إن الله سميع عليم تنوین کے بعد عین ہے جو کہ حروف حلق میں سے اظہار کیا جائے گا. فمن خاف نون ساکن بعد خواہ ہے جو کہ حروف اخفا میں سے لہٰذا اخفا کیا جائے گا حروف اظہار میں سے یعنی حروف حلقی میں سے اخفا کیا جائے اظہار کیا جائے گا معاف کیجیے گا. تو من موسیا جنفا او اثما فاصبح بینهم فلا اثم علی. من موسیا تنوین کے بعد جیم ہے جو کہ حروف حلقی میں سے ہے اخفا کیا جائے گا. اثما یہاں تنوین کے بعد فا ہے جو کہ حروف اخفا میں سے اخفا کیا جائے گا. بینهم فلا اثم علی الف مدہ کے بعد حمزہ اسی دوسرے کلمے میں ہے مد منفصل مقدار 2.5 الف کے بقدر ہے. علیہ وقف کے وجہ سے یہاں ہا کو ساکن کر دیں گے. ان اللہ غفور الرحیم من سے رحیم ان نون مشدد کے وجہ سے غنہ لفظ اللہ سے پہلے زبر یہاں لفظ اللہ کو موٹا پڑا جائے گا. تو الحمدللہ یہ ہماری ایپیسوڈ اللہ کی توفیق سے مکمل ہوئی. 182 تک آج کی یہ ایپیسوڈ اللہ کی توفیق سے تکمیل تک پہنچی. اگر یہ ویڈیو دوسروں تک پہنچائیں گے تو انشاءاللہ دوسروں کو بھی فائدہ ہوگا. اپنے بہن بھائیوں اور دوسروں تک اس ویڈیو کو شیئر کیا کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے قرآن کریم کی تعلیم و تدریس سے فائدہ اٹھا سکیں. اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے اور ہمارے ساتھ تعاون کیجیے تاکہ اس قرآن کی تعلیم کو ہم مل کر آگے دوسروں تک پہنچائیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.